پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھندڑ دادو ضلعے جا ب وڈا سیاسی خاندان اڳوڻو سینئر صوبائی وزیر پیر مظھر الحق اڳوڻو ایم پی اے قاضی شفیق احمد محسر جن سدائیں عوام جی خدمت کئی دادو ضلعے میں تاریخی ادارہ قائم کرایا جشن آزادی جے موقع تے ایم پی اے بیرسٹر پیر مجیب الحق بی پی اڳواڻ قاضی واجد علی محسر کے جشن آزادی جو مبارک اتھاریوں پارا پی پی اڳواڻ محمد بخش چانڈيو رئيس تين محمد کوسو مظھر علی تنيو عبدالحميد جسڪاڻي ميهڙ تعلقے جو عوام